अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपका होस्ट अयाज अहमद। नाज़रीन इकराम, ऑस्ट्रेलिया के साबिक़ कप्तान इमरान खान के हवाले से एक इंतहाई अहम आर्टिकल लिखा है और ये आर्टिकल दुनिया की सबसे बड़ी स्पोर्ट वेबसाइट के ऊपर लगाया गया है। इमरान खान के साथ डील के हवाले से एक और गवाही आई है और ये गवाही उस बंदे ने दी है जो हर हुकूमत के अंदर होता है। उसने बाकायदा तौर पर कहा है कि लोग अडयाला जेल के अंदर गए और जाकर उन्होंने इमरान खान के सामने डील रखी और डील रखने के बाद जो इमरान खान ने उनको कहा, उसके बाद उन लोगों ने बाकायदा तौर पर तौबा की कि हम इमरान खान के साथ बात नहीं कर सकते। इसके अलावा आज सेनेट के अपोजिशन लीडर अलामा राजा नासिर अब्बास ने हुकूमत के सामने एक बड़ी ऑफर रखी है। उन्होंने कहा, जी आप हमारी इमरान खान के साथ मुलाकात करवा दें, मैं आपके साथ ये वादा करता हूं, आपको ये गारंटी देता हूं कि हम आपकी हुकूमत को नहीं गिराएंगे। ये बाकायदा तौर पर आज उन्होंने कहा है। सुप्रीम कोर्ट के बाहर आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ जाने पाकिस्तान की क़यादत ने दोबारा एक दफ़ा एहतजाज किया है। इसके अलावा पाकिस्तानी कौम से एक बहुत बड़ा झूठ बोला गया था इस्राइल के वज़ीर-ए-आज़म के हवाले से कि शायद पाकिस्तानी कौम उनको पसंद करती है। पाकिस्तानी कौम से सवाल पूछा गया और कौम ने बाकायदा तौर पर उस झूठ को बुरे तरीके से बेनकाब किया है। तफसीलात आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूँ। आज सुप्रीम कोर्ट और पाकिस्तान के अंदर एक केस लगा हुआ था। एक कैदी थे, उनकी तबीयत खराब थी, उनके हवाले से केस था कि उनको जेल से हॉस्पिटल मुंतकिल किया जाए। तो आज सुप्रीम कोर्ट और पाकिस्तान ने बाकायदा तौर पर ऑर्डर जारी किया क्योंकि उस कैदी को दिल का मसला था। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आपके पास तो आंखों के इलाज के हवाले से मामलात नहीं है, वहां पर इक्विपमेंट्स आपके पास नहीं है, तो दिल का इलाज आप कैसे करेंगे। तो उस शख्स को आज ये कहा गया कि आप हॉस्पिटल के अंदर मुंतकिल करें उस कैदी को। इसके अलावा MQM और पीपल्स पार्टी के दरमियान जो लड़ाई शुरू हुई है, इसके ऊपर बहुत से लोग बातें कर रहे हैं कि शायद जो सेम पेज था वो फट गया, शायद इमरान खान के साथ मामला ठीक हो गया। तो इसके पीछे जो असल कहानी है वो भी आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक करके चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि इंफॉर्मेशन का सिलसिला बर वक्त आप लोगों तक पहुंचता रहे। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले नंबर पे एक सवाल आप लोगों से पूछा था, बहुत से लोगों को यह सवाल नागवार भी गुजरा। आप लोगों ने यह भी कमेंट किया कि यह सवाल पूछना बनता ही नहीं है। आपकी बात बिल्कुल ठीक है, यह सवाल पूछना नहीं बनता पाकिस्तानी कौम से, लेकिन पाकिस्तानी कौम के साथ दो नंबरी करने की कोशिश की गई। जियो न्यूज के ऊपर बाकायदा तौर पर यह खबर चली कि 49% पाकिस्तानी ऐसे हैं जो इस्राइल के वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू को पसंद नहीं करते। इसका मतलब है कि 51% फिर पसंद करते हैं। तो इस हवाले से बहुत से लोगों ने सर्वे करवाए, लोगों से पूछा, हमने भी एक सर्वे आपके सामने रखा। तो जो जवाब फिर पाकिस्तानी कौम ने दिया है वो आपके सामने है। सवाल पूछा गया कि क्या पाकिस्तानी कौम इस्राइल के वज़ीर-ए-आज़म को अच्छा समझती है। तो 97% लोगों ने कहा कि बिल्कुल भी नहीं, हम उनको अच्छा नहीं समझते, और 3% लोगों ने कहा कि उनको अच्छा समझते। अब ये 3% लोग मेरी समझ से बाहर है कि ये कौन से लोग हैं। और भी बहुत से लोगों ने सर्वे करवाए। सदीक जान ने भी सर्वे करवाया, उन्होंने भी पूछा कि पाकिस्तानी कौम नेतन्याहू को अच्छा समझती है या नहीं समझती। तो 98.5% लोगों ने कहा कि हम उनको नापसंदीदा समझते हैं और 1.5% ने कहा कि हम उनको नापसंदीदा नहीं समझते। तो आप अंदाजा लगाएं कि ये 1.5% या 3% ये पता नहीं कौन से लोग हैं पाकिस्तान के अंदर जिनको नेतन्याहू अच्छे लगते हैं। अब आगे आ जाए। ऑस्ट्रेलिया के साबिक़ कप्तान है ग्रेग चैपल, उन्होंने एक आर्टिकल लिखा है इमरान खान के हवाले से और दुनिया की जो सबसे बड़ी स्पोर्ट्स की वेबसाइट है क्रिकइंफो, उसके ऊपर यह आर्टिकल लिखा गया। उन्होंने कहा कि इमरान खान ने मुझसे एक बार यह कहा था कि अगर सियासत की वजह से उनकी जिंदगी मुख्तसर हो गई तो यह फिर खुदा का हुक्म होगा। उन्होंने कहा कि इमरान खान ने आखिरी गेंद तक लड़ाई लड़ी, बिल्कुल वैसे ही जैसे वो अपने खिलाड़ियों को सिखाते थे। उन्होंने एक वाकया भी बताया। उन्होंने कहा कि इमरान खान के साथ आखिरी मुलाकात फरवरी 2020 में हुई जिस वक्त वो वजीर आजम थे। उन्होंने कहा कि उनके साथ ये मुलाकात इस्लामाबाद में उनके ऑफिस के अंदर हुई और यह मुलाकात 15 मिनट के लिए तय थी, लेकिन इमरान खान इसको 45 मिनट तक ले गए। और जिस वक्त यह मुलाकात जारी थी उस वक्त इमरान खान के जो चीफ ऑफ स्टाफ थे वो 5 मरतबा कमरे के अंदर आए और कहा कि आपकी अगली एक मुलाकात है। उन्होंने कहा कि बाद में मालूम हुआ कि अगली मुलाकात अमरीकी और सऊदी हकाम के साथ तय थी जो इंतजार कर रहे थे। उन्होंने बाकायदा तौर पर एक लंबा चौड़ा आर्टिकल लिखा है। ये आवाजें इमरान खान के लिए बुलंद हो रही। इसी तरीके से श्रीलंका के एक मायनास प्लेयर राणा टुंगा, उन्होंने बाकायदा तौर पर इमरान खान के लिए एक पोस्ट लिखी, बाकायदा तौर पर एक आर्टिकल। उन्होंने कहा कि इमरान खान ना सिर्फ लाखों पाकिस्तानियों के लिए एक तहरीक थे बल्कि वो ऐसी शख्सियत थे
جن کو دیکھ کر بے شمار نوجوانوں نے کرکٹ کے اندر وہ آئے اور کرکٹ کے اندر وہ عمران خان کو اپنا آئیڈیل سمجھتے تھے. انہوں نے کہا کہ میں بہت سے ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جو ان کی جرت، عزم اور اپنے وطن سے غیر متزلزل یقین سے متاثر ہو کر بڑے ہوئے. انہوں نے کہا کہ ہمارے لیے وہ محض کرکٹ یا سیاست تک محدود نہیں تھے، وہ امید کی علامت تھے، ایک سچے محب وطن جو اپنی قوم کے خواب کو اپنے کندھوں پر اٹھائے ہوئے ایک ایسی باوقار شخصیت جنہیں پاکستان کی سرحدوں سے باہر بھی احترام کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے. پھر انہوں نے اپیل کی، انہوں نے کہا کہ اس مشکل وقت میں میں پاکستانی حکام سے اپیل کرتا ہوں کہ ان کے ساتھ انسانیت اور وقار کا برتاؤ کیا جائے. حالات جیسے بھی ہوں ضروری ہے کہ ہمدردی اور ہمدلی کو ترجیح دی جائے. میری گزارش ہے کہ ایک ایسے شخص کو جس نے اپنی زندگی اپنے ملک اور عوام کے لیے وقف کر دی، مناسب دیکھ بھال اور انصاف فراہم کیا جائے. انہوں نے کہا کہ ایسے کٹھن لمحات میں ہمیں اختلافات کو ایک طرف رکھ کر یہ یاد رکھنا چاہیے کہ سیاستدان اور کرکٹر سے پہلے وہ انسان ہے جو ہمدردی، شفقت اور انسانیت کے مستحق. اب باہر کی دنیا کے لوگ ان کو یہ بات سمجھ آ رہی ہے، لیکن پاکستان کے اندر جو حکومت ہے اس کو یہ ڈر اور خوف لگا ہوا ہے کہ کہیں عمران خان کی کوئی تصویر باہر نہ آ جائے، کہیں عمران خان کا کوئی پیغام باہر نہ آ جائے. اس وجہ سے وہ عمران خان کو ان کی فیملی اور ان کے ڈاکٹرز کی زیر نگرانی علاج کے لیے ہاسپٹل منتقل نہیں کر رہی. آپ اندازہ لگا لیں. ایک اور اہم ترین خبر ہے جی، ڈیل کی گواہی. علامہ طاہر اشرفی، سید ذیشان عزیز نے ان کا پوڈ کاسٹ کیا. اس میں انہوں نے ایک بہت بڑا انکشاف کیا کہ امریکہ سے کچھ لوگ آئے تھے، ان کو اڈیالہ جیل بھیجا گیا. وہ وہاں پر جا کر عمران خان سے ملے اور عمران خان سے ملنے کے بعد انہوں نے بھی توبہ کی کہ بھئی عمران خان ماننے والے نہیں ہیں. اب مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ عمران خان کیوں نہیں مانتے؟ عمران خان دو نمبری کے اوپر نہیں مانتے، عمران خان ناانصافی کے اوپر نہیں مانتے، عمران خان اس چیز کے اوپر نہیں مانتے کہ ملک کے اندر رول آف لا نہ ہو. وہ کیا چاہتے ہیں کہ ملک کے اندر رول آف لا ہو. وہ کہتے ہیں میرا مینڈیٹ مجھے واپس دو. وہ کہتے ہیں کہ میں اس سسٹم اور اس نظام کو نہیں مانتا، میں اس ہائیبرڈ نظام کو نہیں مانتا. اور جو بھی لوگ اندر جاتے ہیں وہ جا کر یہی سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ خان صاحب دیکھیں نا، نواز شریف بھی ہیں، ان کے اوپر بھی مشکل وقت آیا تھا، انہوں نے کمپرومائز کیا، دوبارہ ان کو حکومت مل گئی. آصف علی زردانی نے بھی اینٹ سے اینٹ بجانے کا بیان دیا تھا، دبئی چلے گئے، واپس آئے، اب صدر ہیں، آپ بھی کمپرومائز کریں، آپ بھی اپنے اصولوں کی قربانی دیں. تو عمران خان یہ کرنے کو تیار نہیں، کیونکہ عمران خان نے پچھلے 30 سال سے اپنی قوم کو یہی کہا ہے، اپنے جلسوں کے اندر یہی بات کی ہے کہ کسی بھی صورت نہ وہ خود کسی کے سامنے جھکیں گے اور نہ اپنی قوم کو جھکنے دیں گے. اور یہی بات ہے کہ عمران خان اپنے کہے کے اوپر اب پہرا دے رہے. سینٹ کے اپوزیشن لیڈر علامہ راجہ ناصر عباس نے آج حکومت کے سامنے ایک بڑی پیشکش رکھی ہے. انہوں نے کہا جی عمران خان سے ہماری ملاقات کروا دیں، وعدہ کرتا ہوں کہ آپ کی حکومت نہیں گرائیں گے. انہوں نے کہا جی اب عمران خان سے پوچھے بغیر یہ وعدہ کرنا ایسا ہی ہے کہ جیسے اس حکومت کو تسلیم کر لینا، جیسے اس نظام کو تسلیم کر لینا. ایک چیز میں آپ کو بڑے واضح انداز میں بتا دوں، بہت سے لوگ یہ سوال پوچھتے ہیں کہ آخر وہ کیا وجہ تھی کہ عمران خان نے علامہ راجہ ناصر عباس اور محمود خان اچکزئی کے حوالے بہت سے فیصلوں کا اختیار ان کو دے دیا. دیکھیں عمران خان نہ کوئی بھی راستہ چھوڑنا نہیں چاہتے. کل کو کوئی یہ بہانہ نہ بنائے کہ جی عمران خان تو یہ بھی کر سکتے تھے، اس بندے کی ذمہ داری لگا سکتے تھے، اس بندے کی ذمہ داری لگا سکتے تھے. عمران خان نے ایک ایک دروازہ کھٹکھٹایا ہے. نیچے لوئر جوڈیشری سے لے کر سپریم کورٹ تک عمران خان ہر جگہ پر گئے. عمران خان نے تمام لوگوں کو ذمہ داریاں بھی دے کر دیکھ لی ہیں. عمران خان نے پورا من احتجاج کر کے بھی دیکھ لیا. عمران خان نے لانگ مارچ میں ہر چیز عمران خان نے کر کے دیکھ لی ہے، لیکن پھر بھی کوئی ٹس سے مس ہونے کو تیار نہیں. یہی وجہ ہے کہ عمران خان بھی اپنے موقف کے اوپر ڈٹے ہوئے ہیں کہ اگر یہ لوگ ٹس سے مس ہونے کو تیار نہیں ہیں تو پیچھے میں بھی نہیں ہٹوں گا. اور یہی وجہ ہے کہ آج کی تاریخ میں بھی لڑائی اپنے عروج کے اوپر ہے. دونوں فریقوں میں سے کوئی پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں. اب ذرا آگے آ جائیں. سپریم کورٹ کے اندر آج ایک کیس لگا ہوا تھا اور اس میں باقاعدہ طور پر جو جج تھے عقیل عباسی صاحب، انہوں نے ریمارکس دیے. انہوں نے کہا جی جیل میں تو آپ کے پاس آنکھ تک کا علاج کروانے کی سہولیت نہیں ہے تو دل کا علاج آپ کیا کریں گے. ایک سائل تھے، ان کی درخواست تھی کہ ان کو دل کا مسئلہ ہے، ان کو ہاسپٹل شفٹ کیا جائے. تو آج سپریم کورٹ نے آرڈر کیا ہے کہ ان کو جیل سے ہاسپٹل شفٹ کیا جائے. اب یہی مسئلہ عمران خان کا ہے. دیکھتے ہیں کہ عمران خان کے حوالے سے سپریم کورٹ کیا کرتی ہے. سپریم کورٹ کے باہر آج پاکستان تحریک انصاف نے باقاعدہ طور پر احتجاج بھی کیا. اس کی تفصیلات آپ کو بتاتا ہوں. لیکن اس سے قبل کل رات سے بہت سے لوگ اس چیز کے اوپر بات کر رہے ہیں جی یہ خالد مقبول صدیقی صاحب بول پڑے ہیں اور سیم پیج پھٹ گیا ہے، یہ ہو گیا ہے، وہ ہو گیا ہے.
خالد مقبول صدیقی صاحب نے یہ کہا جی 180 سیٹوں والا جیل کے اندر ہے اور 80 سیٹوں والا وزیر اعظم ہے. ٹھیک ہے جی. میں ایک چیز آپ کو بتا دوں واضح طور پر, چاہے محترمہ مریم نواز صاحبہ کے کرپشن کے ان کے جہاز وغیرہ کے CCD وغیرہ کے قصے باہر آ رہے ہیں وہ ہوں, چاہے پیپلز پارٹی جو ہے وہ چیخیں مارے, چاہے MKM کو لانچ کر دیا جائے, چاہے پاکستان کی معیشت کے اوپر جو ساری چیزیں باہر آ رہی ہیں جو کہ ٹھیک ہیں, یہ سارے کے سارے معاملات صرف ایک وجہ سے ہیں, کیونکہ آگے جو 28ویں اور 29ویں آئینی ترمیم آنی ہے, اس ترمیم کے اندر جو اصل رندہ پھرنا ہے وہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو پھرنا ہے. ان کو لگ سمجھ جانی ہے کہ انہوں نے جو اپنے ہاتھ کاٹ کر دیے ہوئے ہیں ان کے ساتھ اب ہوگا کیا, تو ان کو پھر ٹیسٹر لگائے جاتے ہیں, ان کو ذرا ہلایا جاتا ہے کہ بھائی آپ کی جو ڈورے ہیں نا وہ آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے, وہ کسی اور کے ہاتھ میں ہے, تو زیادہ چون چرا نہیں کرنی, جو کہا جائے گا وہ آپ نے کرنا, یہ معاملات ہیں. تو باقی یہ فرینڈلی فائرنگ ہے, یہ نورہ کشتی ہے, یہ چلتی رہے گی. عمران خان سے فی الحال فی الوقت اس وقت تک عمران خان سے ان چیزوں کا کوئی تعلق دور دور تک نظر نہیں آتا. اگر آیا ہوتا نا, کچھ ہوتا, تو کم از کم عمران خان کی آنکھ والے مسئلے کے اوپر یہ چیزیں نہ ہوتی جو ہو رہی. آج بھی پاکستان تحریک انصاف اور تحریک تحفظ آئین پاکستان کی قیادت نے سپریم کورٹ کے باہر جو ہے وہ باقاعدہ طور پر احتجاجی دھرنا دیا ہے. اب میری سمجھ سے تو بالکل بات باہر ہے کہ پہلے دھرنا ختم کیا گیا تھا جی, رمضان المبارک آ گیا لہٰذا ہم دھرنے ختم کر رہے ہیں. اب رمضان المبارک چل رہا ہے اور رمضان المبارک کے اندر دھرنے دیے جا رہے ہیں. ایک چیز تو اس سے واضح ہوتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اور تحریک تحفظ آئین پاکستان کی جو قیادت ہے وہ بالکل اس چیز میں فلوپ ہو گئی ہے کہ وہ اس حکومت کے اوپر پریشر ڈال سکے. جو دھرنے جاری تھے KP ہاؤس کے اندر, پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر, KP کے خیبر پختونخوا کے اندر, اگر وہ 2-4 دن اور جاری رہتے تو یہ حکومت برداشت نہیں کر سکتی تھی. اور آج بھی میں ایک چیز آپ کو بڑے وثوق سے کہہ سکتا ہوں, اگر پاکستان تحریک انصاف کے سارے MPAs, سارے کے سارے MNAs, سینیٹرز اور ٹکٹ ہولڈرز اور عہدے داران, صرف یہ عوام اس کے اندر نہیں ہے, یہ لوگ اسلام آباد کسی ایک جگہ پر بیٹھ جائیں, یہ حکومت ایک ہفتہ بھی برداشت نہیں کر سکتی. شرط یہ ہے کہ یہ سارے کے سارے عمران خان کے ساتھ سنسیئر ہوں, عمران خان کے اوپر کوئی کمپرومائز نہ کریں, عمران خان کی صحت کے اوپر کوئی کمپرومائز نہ کریں, تو یہ حکومت کچھ بھی نہیں کر سکتی. مسئلہ یہ ہے کہ تحریک انصاف کے اندر جو ہے وہ اتفاق اور اتحاد نہیں ہے. ایک اور خبر ہے جی, اکبر ایس بابر نے جسٹس ریٹائرڈ شوکت عزیز صدیقی کو وکیل بناتے ہوئے محمود خان اچکزئی کو بطور اپوزیشن لیڈر ان کی تعیناتی کے خلاف جو درخواست ہے وہ آئینی عدالت کے اندر جو ہے وہ دائر کر دی, رجوع کر لیا وہاں سے. دیکھتے ہیں کہ اب آگے کیا ہوتا ہے. سلمان کمراجہ نے آج انتہائی اہم بات کی. انہوں نے کہا جی اس وقت ہمارے سامنے 2 رپورٹیں, ایک سرکاری رپورٹ اور ایک سلمان صفدر کی رپورٹ ہے. انہوں نے کہا جی ہم ہرگز سرکاری رپورٹ کے اوپر یقین نہیں کرتے اس وقت تک جب تک ذاتی معالجین اور فیملی کی موجودگی میں عمران خان کے پورے جسم کا معائنہ نہیں ہوتا. یہ امپورٹنٹ چیز ہے کہ عمران خان کے پورے جسم کا معائنہ ہونا بہت ضروری ہے, عمران خان کے سارے ٹیسٹ ہونا بہت ضروری ہے. یہ بہت ہی امپورٹنٹ چیز ہے. تو دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کیا کرتی ہے. پہلے جو تحریک انصاف نے احتجاج جاری رکھا ہوا تھا وہ احتجاج ان کو ختم نہیں کرنا چاہیے تھا جب تک اس حوالے سے کوئی چیز آنا جاتی. ایک سوال پوچھا گیا وہاں پہ, شفیع جان تھے, کہ اگر سہیل افریدی کو نااہل کیا گیا تو پھر کیا ہوگا. انہوں نے کہا جی اگر ان کو نااہل کیا گیا تو وہ پہلے سے زیادہ خطرناک ہو جائیں گے. انہوں نے کہا کہ ایسی سوچ احمقانہ ہے اور ایسی سوچ رکھنے والوں کو 100 دفعہ سوچنا چاہیے. میں نے کل کے ولاگ کے اندر بڑی ڈیٹیل آپ کو یہ بتائی تھی کہ بھائی سہیل خان افریدی کو اگر نااہل کیا جاتا ہے تو ان کے تو ہاتھ کھل جائیں گے, ان کے پاس تو پھر ایک ہی کام ہوگا کہ میں نے احتجاج کرنا بس, اور عمران خان کو رہا کروانا, اور پھر کھل کے وہ سارا کچھ کریں گے. اسی حوالے سے ایک بات کی ہے اسد اللہ خان نے. انہوں نے کہا جی میں خیبر پختونخوا گیا, میں نے وہاں پر بہت سے لوگوں سے بات بھی کی. انہوں نے کہا کہ لوگوں کا خیال یہ ہے کہ ان کو سہیل خان افریدی سے پرفارمنس نہیں چاہیے, گڈ گورننس نہیں چاہیے, کوئی خواہش نہیں ہے لوگوں کی صرف ایک خواہش ہے کہ عمران خان کو رہا کرواؤ. لوگوں کی سہیل خان افریدی سے یہ ڈیمانڈ ہے. اور سہیل خان افریدی نے بھی ایک ٹویٹ کیا اپنے ایکس اکاؤنٹ پہ. انہوں نے کہا جی وادی 13 میں ایک دفعہ پھر سیکورٹی فورسز کی فائرنگ سے معصوم لوگوں کو نشانہ بنایا گیا جس کی میں شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہوں. 4 معصوم شہری شہید اور 5 زخمی ہوئے. یہ کولیٹرل ڈیمیج وہاں پر مامور سیکورٹی اہلکاروں کی نااہلی ہے. صوبائی حکومت شہداء اور زخمیوں کی فیملی کے ساتھ کھڑی ہے اور اس غم کے وقت ان کو اکیلا نہیں چھوڑیں گے. علیمہ خان نے عمران خان کے حوالے سے باقاعدہ طور پر ایک انتہائی اہم ٹویٹ کیا, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. انہوں نے کہا جی یہ انتہائی اہم اور فوری ہے کہ عمران خان کا مناسب طبی سہولیات والے ہسپتال میں معائنہ اور علاج کیا جائے. ہم نے چیف جسٹس کو اپنی سفارشات میں واضح طور پر مطالبہ کیا تھا کہ ان کا معائنہ اور علاج اسلام آباد کے شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل میں کیا جائے.
माहिर डॉक्टरों की निगरानी में और उनके ज़ाती मुआलिजिन की मौजूदगी और ख़ानदान के अफराद की मौजूदगी में किया जाए। यह इंतहाई अफसोसनाक है कि चीफ जस्टिस याया अफरीदी ने अडयाला जेल में डॉक्टरों के दौरे पर इत्मीनान का इजहार किया और ख़ानदान के जायज़ और कानूनी मुतालबात को मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज कर दिया। उन्होंने कहा कि वो क्या छुपा रहे हैं। मजीद उन्होंने और बातें भी नीचे लिखी हैं। उन्होंने कहा कि फौरी और इंतहाई अहमियत की हामिल ये चीज़ है कि इमरान खान को फिल फौर अल शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल में मुंतकिल किया जाए। आगे आ जाए जी, पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के ऊपर जो हमला किया उस हवाले से मैं पिछले ब्लॉग के अंदर आपको तफसील बताई है। अल जजीरा ने, BBC ने उसके ऊपर रिपोर्टिंग की और मुबैना तौर पर उसी रिपोर्टिंग के बाद अल जजीरा को पाकिस्तान के अंदर जो है वो नशरियात पाकिस्तान के अंदर बैन कर दी गई हैं। और यह मकबूल जान ने इस हवाले से ट्वीट किया। उन्होंने कहा जी, इसराइल, सऊदी अरब, मिस्र, इराक, सूडान, मुत्तहदा अरब अमारात और कुवैत के बाद अब पाकिस्तान ने भी अल जजीरा चैनल की नशरियात पर पाबंदी लगा दी है। कौमी खजाने के 40 अरब रुपए फायर वॉल पर ज़ाया करने के बाद भी अगर जाहल हुक्मरानों को यह बात समझ नहीं आ रही कि दुनिया के डिक्टेटरों को एक नशरियाती इनकलाब का सामना है जो हर घर के कोने तक हर खबर पहुंचाता रहता है। अल जजीरा के हवाले से एक चीज़ मैं आपको खबर बता दूं, अल जजीरा दुनिया के हर कोने से रिपोर्टिंग करता है और वो ये क्लेम करते हैं कि हम जो रिपोर्टिंग करते हैं वो बिल्कुल ठीक करते हैं। अब उन्होंने अफगानिस्तान के हवाले से जो रिपोर्टिंग की है, पाकिस्तान का एक ख्याल है कि उन्होंने रिपोर्टिंग ठीक नहीं की। नजम सेठी ने इस हवाले से कहा, उन्होंने कहा जी जो कतर है वो भी TTP को सपोर्ट कर रहा है और इस वजह से जो कतर की एक प्रेस एजेंसी है अल जजीरा, उन्होंने रिपोर्टिंग की है और वो पाकिस्तान के खिलाफ की, ये उन्होंने बात किया। हालांकि पाकिस्तान की मीडिया के अंदर बहुत बड़े बड़े तुरम खान बैठे हुए हैं, उनको चाहिए कि वो एविडेंस के साथ जो अल जजीरा ने रिपोर्टिंग की है उसका रद्द करें। यह बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप उसका रद्द करें कि यह अल जजीरा झूठ बोल रहा है। इसी हवाले से एक और खबर भी है, अफगानिस्तान ने पाकिस्तान ने जो अफगानिस्तान के ऊपर हमला किया तो अफगानिस्तान ने कहा जी हम इसका जवाब देंगे। अब देखते हैं कि आने वाले दिनों में क्या हालात होते हैं। मेरी तो यह दिली ख्वाहिश है, देखें अफगानिस्तान, इधर से हमारा इंडिया के साथ मसला है, उधर से हम अफगानिस्तान के साथ भी मसला बनाकर बैठ जाएं तो ये पाकिस्तान के लिए ठीक नहीं है, बिल्कुल भी ठीक नहीं है। अफगानिस्तान हमारा हमसाया मुल्क है, ठीक है जी, उनके साथ हमें बैठना चाहिए, बैठकर बातचीत करनी चाहिए और अपने मसले मसाइल जो है वो हल करने चाहिए। उनको ये बताना चाहिए कि यार ये आपके मुल्क में मसले हैं, हमारी सरजमीन जो है ना इस तरीके से हमारी सरजमीन पर दहशतगर्दी होती है। वाइट एंड ब्लैक में सारी की सारी चीज़ें सामने रखनी चाहिए। अगर उनको हमारी तरफ से कोई इतराज़ है हम दूर करें, हमारे जो सारे के सारे इतराज़ हैं वो दूर करें। अदरवाइज होगा पता क्या है, आपस में हम लड़ते रहेंगे और फ़ायदा कोई और उठाता रहेगा। और जो आपको पता है आलमी ताकतें वो चाहती क्या है कि मुसलमान आपस में लड़ते रहे, दैट्स इट, ये उनका एक बहुत बड़ा गोल है। आगे आ जाए जी, आपको याद है कि ये मोहतरमा मरियम नवाज साहबा के हवाले से बहुत ज़्यादा मीडिया के ऊपर रहा कि उन्होंने ख़रीद लिया जहाज़ और कोई अभी तक जवाब नहीं दे पाए। तो नून लीग के करीबी जो ट्विटर अकाउंट है, अब उन्होंने एक और जहाज़ की तस्वीर लगाकर ये कहा है कि हाँ भाई इसके ऊपर कितने टॉक शोज होंगे, जिसके बारे में जो स्टार्टकॉम ब्यूरो है उन्होंने ये ट्वीट कर दिया कि पाकिस्तान आर्मी एविएशन ने ये त्यारा एक्वायर किया है G600, ठीक है जी, VIP ट्रांसपोर्ट के लिए। तो उन्होंने कहा जी हाँ जी इसके ऊपर अब कितने टॉक शोज होंगे। तो ये बेसिकली ये कहा जा रहा है कि मरियम नवाज के त्यारे के ऊपर टॉक शोज हुए थे, तो अब इसके ऊपर कितने टॉक शोज होंगे। तो देखते हैं कि इसके ऊपर कितने टॉक शोज होते हैं और कौन कौन इसके ऊपर बात करता है। मैंने इस हवाले से तफसीलात पिछले व्लॉग में आपके सामने रखी थी। सोहराब बरकत चौथे मुकदमे में उनकी जमानत मंजूर हो गई है और लेकिन अभी तक भी उनको रिहा नहीं किया गया। एक मुकदमे में जमानत मिलती है, दूसरे में गिरफ्तार कर लिया जाता है, दूसरे में मिलती है, तीसरे में गिरफ्तार कर लिया जाता है। और गुस्सा उनके ऊपर मुमकिन तौर पर यही लगता है कि जो उन्होंने कश्मीर के हवाले से जो सारी की सारी कवरेज की थी। अभी तक ले इतना ही। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान के अवाम पाइंदाबाद।